أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. موجود صادق حضرات اسٹیج پہ ایسے ایسے لوگ بیٹھے ہیں کہ جن کے سامنے بڑوں بڑوں کی ٹانگیں کانپتی ہیں, کانپ میری بھی نہیں ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میں بڑا نہیں ہوں. اور جو صدیقی صاحب نے آپ کو سنایا, مجھے خوشی اس بات کی ہوئی ہے کہ یہ گاؤں ہے اور اس گاؤں میں اتنا دقیق اردو سمجھا جا رہا ہے, بہت خوشی ہوئی ہے. ہم روزانہ محفلوں میں جاتے ہیں, آپ کی سماج کو سلام کرتے ہیں, بالخصوص اسٹیج والوں کو. تو یہ اسٹیج کی تربیت ہی آگے بیٹھی ہے ساری. میں ایک اردو کی ناک کے چند اشعار پیش کرنے چاہتا ہوں. ویسے میری پہچان پنجابی ہے, وہ اس لیے کہ میں شاعر دیش پنجاب کا. مجھے پتہ نہیں ہے میں نے کتنے منٹ پڑھنا ہے, مجھے یہ پتہ ہے کہ میں نے پڑھنا ہے. بہرحال میں آنکھوں کی زبان سمجھتا ہوں, آپ آنکھوں کے ذریعے مجھے کہہ سکتے ہیں. پنجابی میری پہچان اس لیے ہے کہ میں شاعر دیش پنجاب کا, میرا پنج تن لال پیار. میں شاعر دیش پنجاب کا, میرا پنج تن لال پیار. میرے شعروں کے وچ گونجدی پنج پانیاں دی چھنکا. صدیق صاحب, میرے شعروں کے وچ گونجدی پانچ پانیاں دی چھنکار. میں نوکر زہرا پاک, میں نوکر زہرا پاک دا جد فیض دے کل اخبار. او دا نام لے موجاں مار دے میرے ورگے کئی سردار. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ اس گاؤں پہ اپنی رحمت نازل فرمائے. اور الحمدللہ یہ ہم دعوے سے کہتے ہیں کہ اس گاؤں پہ برکت ہی برکت ہے. جہاں حضور کا میلاد ہے وہاں سب کچھ ہے, کوئی کمی نہیں ہے. بس ایک دفعہ درش پڑھے, بلند آواز اونچی پڑھ لو. ادھر دیکھیں,
ہے انہی کے دم سے یہ روشنی، ارے بابا سمجھو یہ روشنی ہے انہی کے دم سے یہ روشنی۔ جی گل کا نام پتا لگے میرے تو بعد غزالی صاحب تو پوچھنا میں جھوٹ گیا یا سچ گیا۔ ہے انہی کے دم سے یہ بھی روشنی، یہ بھی روشنی، پر جس کا میں کہتا ہوں یہ روشنی۔ اب آئی سمجھ لو گا، رات تو شیر بلگل ملا کمال ہے میرے دم سے روشنی، کشف تجابے جمالی نانا نبی ابن علی صلو علیہ و آلہ، یعنی حسین، یعنی حسین، یعنی حسین ابن علی صلو علیہ و آلہ۔ ایک بات میں بھول گیا کہ کرسی پہ بیٹھنا، یہ کرسی پہ بیٹھنے کی معافی چاہتا ہوں، میں بیٹھ گیا ہوں، میری مجبوری ہے، میں کرسی والا نہیں ہوں، کرسی جن کی ہے ان کی ہے، کرسی سیدوں کی ہے، بس سید بیٹھے ہیں کرسی پہ، میں تو عارضی طور پہ بیٹھا ہوں۔ مجھے کہا گیا اس کو ریپیٹ کرو، دوبارہ کرو، رات دو شیر بلگ الملا، کسی ساتھی فرشتے نے پوچھا حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہ جب تم دروازہ رسول پہ آتے ہو میسج دینے کے بعد تم حسن حسین کو کیوں تکتے رہتے ہیں؟ میں نے اکثر دیکھا کہ حسین اور حسن کو تم دیکھتے رہتے ہیں اور دیکھتے بھی حسرت بھری نگاہوں سے، تو اس نے کہا یار تمہیں پتا نہیں، میں اس لیے دیکھتا ہوں کہ یہ ہے رات تو شیر بلگ الملا بے کمال ہے، رات تو شیر بلگ الملا بے کمال ہے، میرے دم سے روشن کشف تجھا بے جمال نانا نبی تو والد علی تو والد علی تو نانا نبی حسن جبی و خصال ہی یعنی حسین ابن علی صلو علیہ و آلہ صلو علیہ و آلہ صلو علیہ سیدوں کو پتا ہے۔ اگر نعت کی بات کریں تو نعت تو میں نے کہہ دی، نعت میں نے کہہ دی، تو اب کیا ہے کہ کچھ میں سخی حسین کا چاند دسا، میری اوقات نہیں کہ میں کچھ دساں کتنے ہو تو کتنے نہیں، لیکن میں کوشش کروں گا کچھ چوں کچھ دساں۔ تسی ٹینشن نہیں لینی، وہ بات چوں کہہ دیں ٹینشن سناؤ، تسی بھی نہیں ٹینشن لینی سناؤ، پہلو میری ٹینشن ختم ہو گئی۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ سخن سخن والوں ہی سے بس داغ پڑتے ہیں، مجھے لالچ ہے اس کا، اس لیے کہ سخن سخن والوں ہی سے بس داغ پاتے ہیں، یہاں پر مالکان خود خود تشریف لاتے ہیں، یہ ان کی مہربانی ہے، یہ ان کی مہربانی
جو فرشتے آتے ہیں تو آتے ہی یہ کہتے ہیں بس یہ ہے رقبے تو شیر نبی بلدن اولاد کمالی. کچھ میں سکی حسین کا کچھ کچھ سکی حسین کا چھان دس کچھ میں سکی شریف صاحب آپ تو ہیں صدیق صاحب تو نہ کریں ایسا آپ لینے والے ہیں. ہاں کچھ میں سکی حسین کا شان دس میں دس اویس بھائی دس میں دس سو حسین تیری عظیم ہستی حسین تیری عظیم ہستی حسین تیری مثال کوئی نہیں حسین تیری عظیم ہستی حسین تیری مثال کوئی نہیں حسین تیرے خیال ورگا کسے نو آیا خیال کوئی نہیں حسین تیرے خیال ورگا کسے نو آیا خیال کوئی نہیں حسین تو ہے وفا دا مرکز حسین تو ہے وفا دا مرکز حسین تو ہے سفر دا سہرا رسول نبیاں دا فخر کردا حسین میرا حسین میرا حسین ہے تیرے کمال ہے تو حسین حسین تیری مثال کوئی نہیں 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 حسین تیری تزمین لوکی کرتے ہیں حضور دے نام مینوں بیٹھے بیٹھے نو خیال آیا جدو حضور تو آخیا کہ حسین و منی و آنا من حسین تے میں تزمین کہہ سکتا حسین تیرے سال کوئی نہیں تھے کیونکہ میرے سرپرست بیٹھے فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جناب زہرا سنتی تھی یہی حسین تیری مثال کوئی نہیں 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 حسین تیری مثال تھوڑی سی تقریبا تم دل چانا جی میرے پیسے اسپشٹ نے مینو نہ دلا تو حسین کا ذکر سو تو میرے تھے بھی دیکھ لو کہ میرے ہی تھے نہ میری گل سنو میں تو دسا بھائی جی سر اتنے بیٹھو تھی پرس نہ لگو وہ پرس پلا کتنے حسین حسین جان تیرے سب لوگ حسین جانتے ہیں بولو نا حسین جانتے ہیں حسین جان اوپر سر بارے بھی جانتے ہیں تھی گل میری سنو کی ہو گیا کالو حسین جان جانتے ہیں کیا جانتے ہیں حسین جان
جانتے ہیں حسین جانتے ہیں تیار نور بسانا حسین جانتے ہیں تیار نور بسانا حسین جان کرم حسین کا پتر سر کو پر دیے بننا کرم حسین کا پتر سر پر دیے بننا بنا پروں کے اڑانا حسین حسین میرا بندگی ہے حسین میرا بندگی ہے حسین سجدوں کی انتہا ہے حسین میرا بندگی ہے حسین حسین میرا بندگی حسین سجدوں کی انتہا ہے حسین اقرار لا الہ ہے حسین ہی سرحد خدا ہے حسین بعد میں آپ کی مرضی کے مطابق پڑھنا اپنی سن لی یہ حضور بیٹھے اس لیے پڑھ رہا ہوں غزالی صاحب یہ پشت سرور سے مہر سرور مہر سے پھر سنا پیارا یہ پشت سرور سے مہر سرور سنا پیرا توجہ کرنا غزالی صاحب حسین کی ان بلندیوں پر حسین کی بلندیوں پہ مقام محمود بھی پھدا ہے حسین کی ان بلندیوں پر مقام خدا کو سجدے میں ڈھونڈتے ہو خدا کو سجدے میں ڈھونڈتے ہو خدا کو سجدے میں ڈھونڈتے ہو وہ سجدہ ڈھونڈو خدا ہے جس میں حسین پاس ہے وہ سجدہ حسین کے پاس ہے وہ سجدہ کہ جس میں موجود خود خدا ہے حسین میرا جی بندگی ہے اب آئیے دوسرے رخ کی طرف اردو کا کلام ہے
دو تین شعر اس کے بعد چل سو چل اپنے ٹائم کے اندر رہتے ہوئے بلکہ اپنے ٹائم سے کچھ ٹائم میں علامہ صاحب کی نظر کروں گا کہ ایک نظر گل بد خزرا میری دستار ہے نالے نے
نبی کا صدقہ میری دستار نامے میں نبی کا صدقہ یا اللہ میری دستار بچا لے میرا سردار Peace out.
واسطے دی ٹینشن نہیں رہے ملازم آ گیا امام حسین علیہ السلام کا ایک ملازم آ گیا اور اس ملازم نو میں دس رہا کہ میں تواڈے واسطے دی گل کر رہا جنہاں دے تسی ملازم ہو تسی بھی ٹینشن نہیں لے بہت ٹینشن نہیں لے کیوں نہیں لے جڑے سدا پڑھتے درود نبی دے جڑے سدا پڑھتے درود نبی دے جنت چ مصطفیٰ دے یار ہون گے درود نبی اجمل دیا کا دا
جمال دیکھ کے آہو اجمل دے آقا دا جمال دیکھ کے اجمل دے آقا دا جمال دیکھ کے حیرت جدو بندے کی جیب میں موبائل ہے اور وہ روزانہ سنتا ہے کہ نعت شریف پڑھتے ہیں تو وہ بھائی جان بانیا نے پھر لکھا ہے کہ اس کے دو شیر پڑھتے ہیں اور آپ سے وعدہ ہے کہ ہم اس کے دو ہی شیر پڑھیں لیکن یہ یاد رہے کہ پہلا شیر نہیں ہوتا وہ مطلب ہوتا ہے آگے دو شیر پڑھیں گے ویسے مطلب بھی شیر نہیں ہوتا علامہ سب کو پتا ہے ہم مکے تک جائیں گے ہم دو شیر پڑھیں گے دروش پڑھیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول یا حبیب اللہ وقت ہے اس بات کا کہ ہو جائے ہو جائے کر کی ایک نظر ہو جائے کر کی ایک نظر ہو جائے نمت رب منگا نمت آج منگا نمت مردی میں نوزر دے دے بے پری ہاں نکمی میں حق ترس سیاں میں پر دے دے اٹھ کے پہنچا تیرے بچ نہ ڈوبا ایسا وقت سیاں بتور دے دے روز ویک دن وہ سردار تن تن بیچ مدینے دے گھر دے دے ہو جائے کروں کی ایک نظر ہو جائے کرم کی ایک نظر اسرائیل میں موت نہیں کرتا جو کچھ کھیڈنا کھیڈتا ٹنگ جان جی حکم تینوں کری یارا بھاوے رنگی اندر پودا پنج جاؤں تینوں تیری پرواز ایک میری مراد رنگ جاوی لے کے روح سردار دین میں جس دم جاندہ جاندہ مدینے کو لگ جاوی ہو جائے کروں کی ایک نظر اپنا گزر والی ہے اپنا گزر والی ہے ابلا
سلطانا حسبو سچیا نسبو سچیا حاشمیا سلطانا ہر ایک مرسل دے مقدوم تیری انچیا شانا صاحبا درد مدان دے دردی انزورا دے زورا گل میرے وچ عربی مایا نام تیرے دورا تیرے دروازے نو چھڈ کے اس در سوں جا کے بے ابلا میں حاضر ہویا گل وچ پلو پا کے تیرے منہ نال عرض کرا میں دل میرا شرماؤندا چکر بھری تیرے باجو نہیں کوئی گل ہلاؤندا چکر بھری تیرے باجو نہیں کوئی گل ہلاؤندا Yeah.